बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एबीपी न्यूज़ और मैं हूं अली रज़ा। नजर डालेंगे सबसे पहले एबीपी हेडलाइंस पे। विरसे में मिलने वाले मसाइल की वजह से महंगाई में इजाफा हुआ। सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के बायस कारोबारी सरगर्मियों में इजाफा होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट के संगे बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। कहा, मंसूबे के पहले मरहले में 1300 अरब रुपए की कारोबारी सरगर्मियां होंगी। विरसे में मिलने वाले मसाइल की वजह से महंगाई में इजाफा हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान से वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की मुलाकात। वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की मुलाकात लाहौर में हुई। मुलाकात में तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ्त समेत सियासी अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान का श्रीलंका हुकूमत की तरफ से कोविड-19 से जान बहक होने वालों की तदफीन की इजाज़त के लिए नोटिफिकेशन के इजरा का खैर मकदम। अपने ट्वीट में कहा, कोविड-19 से जान बहक होने वालों की तदफीन की इजाज़त देने के हवाले से श्रीलंका की हुकूमत के सरकारी नोटिफिकेशन के इजरा का खैर मकदम करते हैं और इस पर श्रीलंका की क़यादत का शुक्रिया अदा करते हैं। वज़ारत ख़ारजा और नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ मॉडर्न लैंग्वेजेस के मबैन मुख्तलिफ ज़बानों की तरोीज के हवाले से मुआहिदा तय पा गया। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी और रेक्टर नमल मेजर जनरल रिटायर्ड मोहम्मद जाफ़र की मौजूदगी में मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत किए गए। मुआहिदे के तहत नमल यूनिवर्सिटी मुख्तलिफ ज़बानों में मुतराजम और तशरीह के हवाले से वज़ारत दाखिला की मुआवनत और वज़ारत ख़ारजा के अफसरान की ज़ुबानदानी के हवाले से इस्ताद कार बढ़ाने में मदद करेगी। वज़ीर दाखिला मखदूम शाह महमूद कुरैशी से इराक़ी वज़ीर दिफ़ा की मुलाकात में दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई समेत बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान और इराक़ के मबैन गहरे दो तरफ़ा बरादराना मुरासिम हैं। पाकिस्तान इराक़ के इलाकाई सालमियत की भरपूर हिमायत करता है। इराक़ के वज़ीर दिफ़ा ने खत्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की मुसलसल कोशिशों को सराहा है। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी से मलेशिया में पाकिस्तान की हाई कमिश्नर आमना बलोच की मुलाकात। वज़ीर ख़ारजा ने पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान इक़्तिसादी ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर दिया। कहा, पाकिस्तान और मलेशिया के दरमियान मुश्तरका मजहब और सकाफत पर मबनी तारीख़ी बरादराना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को मलेशिया में पाकिस्तानी मेहनत कशों की फलाह बहबूद पर ख़ुसूसी तवज्जो देने की ज़रूरत है। अपोजिशन की सियासी मुनाफिकत हर गुजरते दिन के साथ अयां हो रही है। कल तक इलेक्शन कमीशन के खिलाफ सड़कों पर एहतजाज करने वाले आज इस इदारे के हामी बन गए। वाकई वज़ीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज का ट्वीट। कहा, बारहा मौक़िफ़ बदलना और अपने ही बयानी की नफी करना अपोजिशन की पहचान बन गया है। साबित हो गया कि इमरान खान के दौर में इलेक्शन कमीशन आज़ाद, खुद मुख्तार और फ़ाल है। पाकिस्तानी इक़दामात के बायस पाकिस्तान को अब FATF की ब्लैक लिस्ट में नहीं डाला जा सकता। कोरोना के बावजूद FATF के तरफ से दिए गए टास्क को 90% मुकम्मल किया। वफाकी वज़ीर बराए सरहद और पैदावार और हमाद नज़र की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, FATF के 27 एक्शन प्लान में से 24 मुकम्मल कर लिए गए। कोशिश है कि जून में FATF के एक्शन प्लान के 27 नुकात मुकम्मल कर लें। 3 अहदाफ रह गए हैं, वो भी जल्द पूरे कर लेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस का जनूबी वज़ीरिस्तान में ऑपरेशन। इंतहाई मतलूब दहशतगर्द TTP से ताल्लुक़ रखने वाला नूर सत्तान एलियाश हसन बाबा मारा गया। त्राजरी में दहशतगर्द के ठिकाने पर मौजूदगी की मुसद्दक़ा इतलात पर IB और ऑपरेशन किया गया। दहशतगर्द बारूदी सुरंगें बनाने का माहिर और मास्टर ट्रेनर था। ये 2007 में से 50 से ज़्यादा सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद करने के वाक़यात में मुलहरास मुलव्वस था। मुल्क भर में कोरोना के फ़ाल केसेस की तादाद 22,285 रह गई। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के 1,541 केसेस रिपोर्ट, जबकि 32 अफराद जाँ बाग हुए। मुल्क भर में 5,42,393 मरीज सेहतयाब हो गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद 11 करोड़ 31 लाख से तजावुज़ कर गई, जबकि 25 लाख से ज़ायद अफराद जान की बात। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान से कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद की मुलाकात में सूबा भर बशमूल जम कबायली इस्लाह में अमन अमान की मजबूत सूरत हाल समेत मुस्तकिल के तरक्याती मंसूबों पर भी तबादला ख्याल किया गया। खैबर पख्तूनख्वा में मौसम बहार के शजरकारी मुहिम 2021 का बाकायदा आगाज़ हो गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने वज़ीर आला हाउस में जैतून का पौधा लगाकर मुहिम का बाकायदा इफ्तिताह किया। मुहिम के दौरान सूबे में 250 मिलियन से ज़ायद पौधे लगाए जाएंगे। ये शजरकारी मुहिम कौमी सतह पर 10 बिलियन ट्री सुनामी के सिलसिले की कड़ी है और आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद समेत भाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मतला अबर आलूद रहने और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। दीगर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दरमियान सबसे ज़्यादा बारिश लोअर दीर में 30 मिलीमीटर और कालाम में 4 इंच बर्फबारी रिकॉर्ड की गई।
ہیڈ لائنز آپ نے جانی ہے بڑی خبروں کی تفصیل کی جانب، اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ ورثے میں ملنے والے مسائل کی وجہ سے مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے۔ پچھلے 10 سال ملک کی تاریخ کا تاریک ترین دور تھا۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کے باعث کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا۔ سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کے سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب میں سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کے باعث کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ ہوگا۔ منصوبے کے پہلے مرحلے میں 1300 ارب روپے کی کاروباری سرگرمیاں ہوں گی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ماضی میں ملک میں درخت لگانے کی کوئی سوچ نہیں تھی۔ اس منصوبے میں حائل ہونے والے درختوں کو دوسری جگہ منتقل کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پچھلے 10 سال ہمارے ملک کے لیے تاریک ترین دور تھا۔ ملک پر قرضوں میں بے تحاشا اضافہ ہوا، زر مبادلہ کے ذخائر کم ہو گئے اور تجارتی خسارے میں بھی اضافہ ہوا ہے اور روپے کی قدر بھی کم ہو گئی تھی۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ جب تک آمدنی نہیں بڑھے گی ہم اپنے اخراجات بھی پورے نہیں کر سکتے۔ ہم اس طرح قرضوں کی ادائیگی نہیں کر سکتے کیونکہ ہر سال قرضوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ دورہ لاہور کے دوران وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ملاقات کی ہے، جس میں ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت سے سیاسی امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کے درمیان ملاقات لاہور میں ہوئی۔ ملاقات میں صوبے میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر پیش رفت اور سیاسی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے سری لنکن حکومت کی طرف سے کووڈ-19 سے جاں بحق ہونے والوں کی تدفین کی اجازت کے لیے نوٹیفیکیشن کے اجراء کا خیر مقدم کیا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ وہ کووڈ-19 سے جاں بحق ہونے والوں کی تدفین کی اجازت دینے کے حوالے سے سری لنکا کی حکومت کے سرکاری نوٹیفیکیشن کے اجراء کا خیر مقدم کرتے ہیں اور اس پر سری لنکا کی قیادت کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں وزارت خارجہ میں اور نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویجز کے مابین مختلف زبانوں کی ترویج کے حوالے سے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ نمل میں ایک تقریب میں وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی اور ریکٹر نمل میجر جنرل ریٹائرڈ محمد جعفر کی موجودگی میں وزارت خارجہ اور نمل کے مابین مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ معاہدے کے تحت نمل یونیورسٹی مختلف زبانوں میں مترجم اور تشریح کے حوالے سے وزارت خارجہ کی معاونت اور وزارت خارجہ کے افسران کی زبان دانی کے حوالے سے استعداد کار بڑھانے میں مدد کرے گی۔ اس موقع پر وزیر خارجہ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ زبانوں کی ترویج کے حوالے سے وزارت خارجہ اور نمل کے مابین یہ معاہدہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزارت خارجہ اور نمل یونیورسٹی کے مابین زبانوں کی ترویج کے اس معاہدے سے قومی بیانیے کی تشکیل اور بین الاقوامی سطح پر تشہیر میں مدد ملے گی۔ وزیر خارجہ نے علم و ادب کے حوالے سے نمل یونیورسٹی کی خدمات کو بھی سراہا۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان عراق کے ساتھ اپنے دو طرفہ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے اور انہیں مزید مستحکم بنانے کا خواہاں ہے۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی سے عراقی وزیر دفاع نے ملاقات کی ہے۔ وفاقی وزیر برائے دفاعی پیداوار زبیدہ جلال بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات، علاقائی سلامتی سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اور عراق کے مابین گہرے دو طرفہ برادرانہ مراسم ہیں۔ پاکستان عراق کے علاقائی سالمیت کی بھرپور حمایت کرتا ہے۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اور عراق کے مابین مختلف شعبہ جات میں دو طرفہ تعاون کے فروغ کے لیے اعلیٰ سطحی وفود کے تبادلے کی ضرورت پر زور دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں عراق کی عوام کی قربانی کو قدر کی نگاہ سے بھی ہم دیکھتے ہیں۔ دوسری جانب وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی نے پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان اقتصادی تعاون بڑھانے کی ضرورت پر بھی زور دیا ہے۔ وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی سے ملائیشیا میں پاکستان کی ہائی کمشنر آمنہ بلوچ نے ملاقات کی ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ پاکستان اور ملائیشیا کے درمیان مشترکہ مذہب اور ثقافت پر مبنی تاریخی برادرانہ تعلقات ہیں۔ انہوں نے پاکستانی ہائی کمشنر کو ملائیشیا میں پاکستانی محنت کشوں کی فلاح و بہبود پر خصوصی توجہ دینے کی ہدایت کی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ اپوزیشن کی سیاسی منافقت ہر گزرتے دن کے ساتھ عیاں ہو رہی ہے۔ کل تک الیکشن کمیشن کے خلاف سڑکوں پر احتجاج کرنے والے آج اس ادارے کے حامی بن گئے ہیں۔ اپنے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ بار بار موقف بدلنا اور اپنے ہی بیانیے کی نفی کرنا اپوزیشن کی پہچان بن گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کے لیے وہی فیصلے قبول ہیں جو ان کی منشا کے مطابق ہوں، یعنی الیکشن جیتے تو شفاف اور منصفانہ، ہار گئے تو دھاندلی کا واویلا۔ انہوں نے کہا کہ ثابت ہو گیا کہ عمران خان کے دور میں الیکشن کمیشن آزاد، خود مختار اور فعال ہے۔ دوسری جانب الیکشن کمیشن نے سینٹ کے 3 مارچ کو ہونے والے انتخابات کے لیے ضابطۂ اخلاق جاری کر دیا ہے۔ اسلام کی شان، نظریہ پاکستان، پاکستان کی سلامتی، بقا اور سالمیت، پارلیمنٹ کی سالمیت اور آزادی، عدلیہ اور افواج پاکستان کے بارے میں ایسا پروپیگنڈا جس سے ان کی توہین کا ارتکاب ہو سے گریز کیا جانا لازمی ہوگا۔
ضابطہ اخلاق کے مطابق صدر اور چاروں صوبائی گورنر مہم میں حصہ نہیں لے سکیں گے اور ان کے دفاتر انتخابی مہم میں استعمال نہیں ہو سکیں گے۔ امیدواروں کی جانب سے انتخابی اخراجات کے لیے مخصوص بینک اکاؤنٹ سے اخراجات کے علاوہ دیگر اکاؤنٹ سے بھی اخراجات کی ممانعت ہوگی۔ الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات کے ضابطہ اخلاق پر پارلیمانی جماعتوں سے بھی مشاورت لی اور ان کی تجاویز بھی لی گئی، جس کے بعد حتمی ضابطہ اخلاق جاری کیا گیا۔ سیاسی جماعتیں امیدوار اور ووٹرز الیکشن کمیشن کی جانب سے وقتاً فوقتاً جاری کی جانے والی ہدایت پر عمل کریں گے تاکہ انتخابات کے انعقاد احسن طریقے سے ہو سکے۔ کورونا کی وجہ سے پیدا شدہ معاشی صورتحال کے باوجود تازہ اور سستی اشیاء خوردونوش اب بھی عوام کی دسترس میں ہیں۔ حکومتی سرپرستی میں چلنے والے سہولت بازار، ہفتہ وار بازاروں اور یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء صرف کی دستیابی کم ترین قیمتوں پر دستیاب ہے۔ عوام حکومتی سرپرستی میں چلنے والے سہولت بازاروں، ہفتہ وار بازاروں اور یوٹیلیٹی سٹورز کا رخ کریں۔ اسلام آباد سے حمزہ رحمان ملک کی یہ رپورٹ۔ مہنگائی کے شور شرابے میں عوام اکثر بھول جاتے ہیں کہ حکومتی سرپرستی میں چلنے والے سہولت بازار، اتوار بازار اور یوٹیلیٹی سٹورز پر اشیاء صرف کی قیمتیں عام بازاروں سے بہت کم ہیں۔ سہولت بازار میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 845 روپے اور یوٹیلیٹی سٹورز پر 20 کلو آٹے کا تھیلا 800 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ اسی طرح یوٹیلیٹی سٹورز پر 1 کلو چینی کی قیمت فقط 68 روپے ہے۔ پھلوں اور سبزیوں کے بھاؤ میں بھی سبزی منڈی اور اتوار بازاروں میں نصف قیمت پر فروخت دیکھنے میں آئی ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ عوام کو سستی اور تازہ سبزیوں اور پھلوں کے لیے حکومتی سرپرستی میں چلنے والے بازاروں کا رخ کرنا چاہیے۔ فریش چیزیں اور ریٹ کم، مطلب باہر جو 100 کی ہے وہ تقریباً یہاں پہ 30-40 کی ہے۔ ان کا ریٹ بھی مناسب ہے، گورنمنٹ کا وہ ہے لسٹ ہے، وہ فالو کرنی پڑتی ہے ان لوگوں کو۔ سبزی فروشوں کا کہنا ہے کہ عوام کو سبزیوں کی طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے جو کہ سستی بھی ہیں اور صحت افزا بھی۔ باہر 20-30 روپے گڈی بکتی ہے، یہاں پہ 10 روپے گڈی ہے، پھر بھی یہ عوام نہیں کھاتی ہے۔ یہ شلجم مارکیٹ سے لیں گے 40-50 روپے، گوبھی ہے یہ 50 سے کم نہیں ہے مارکیٹ، ابھی تو ریٹ بہت کم ہے، 20 روپے کلو ریٹ۔ لوگوں کو بازار کا رخ کرنا چاہیے، ریٹ دیکھنے چاہیے، جدھر ریٹ ان کو مناسب ہو وہ وہاں سے چیز لیں۔ یہی چیز مارکیٹ سے آج 50 روپے کلو بک رہی ہے، ادھر 24 کا ریٹ لگا ہوا ہے، ڈبل میں آتا ہے نہیں آتا؟ 16 روپے کلو ہے، اس کو لوگ نہیں کھا رہے۔ یہ شلجم لے لیں جو خون ہے یہ 20 روپے کلو ہے، گاجر دیکھ لیں یہ بھی 20 روپے کلو ہے، اس کو نہیں کھا رہے، حالانکہ ان میں وٹامن زیادہ ہے۔ یہ پالک لے لیں 15-16 روپے کی گٹھی ہے، اس میں وٹامن سب سے زیادہ ہے۔ کچھ حلقوں کی جانب سے یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی، آٹا اور چینی کی عدم دستیابی کا دعویٰ بھی غلط ہے۔ نہ صرف سستی بلکہ وافر مقدار میں اشیاء صرف یوٹیلیٹی سٹورز پر موجود ہیں۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ عوام کو حکومتی سرپرستی میں چلنے والے بازاروں اور یوٹیلیٹی سٹورز سے خریداری کی طرف راغب کیا جائے۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھا اور اہم خبر دیں۔ وفاقی وزیر برائے صنعت و پیداوار حماد اظہر نے کہا ہے کہ FATF کو بھارت نے اپنے مذموم عزائم کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کی، لیکن سب پر عیاں ہو چکا ہے کہ بھارت خود دہشت گردوں کی مالی معاونت میں ملوث ہے۔ پاکستانی اقدامات کے باعث پاکستان کو اب بلیک لسٹ میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ نیوز کانفرنس سے خطاب میں وفاقی وزیر برائے صنعت و پیداوار حماد اظہر نے کہا کہ کورونا کے باوجود FATF کی طرف سے دیے گئے ٹاسک کو 90% مکمل کیا۔ اقدامات کے باعث پاکستان کو اب بلیک لسٹ میں نہیں ڈالا جا سکتا۔ جون میں FATF کے مکمل نکات پر عمل درآمد کر لیں گے۔ حماد اظہر نے کہا کہ FATF کے حوالے سے پاکستان نے مثالی کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ FATF کے 27 ایکشن پلان میں سے 24 مکمل کر لیے ہیں۔ کوشش ہے کہ جون میں FATF کے ایکشن پلان کے 27 نکات مکمل کر لیں۔ اہداف رہ گئے ہیں جبکہ وہ بھی ہم جلد پورے کر لیں گے۔ کورونا کے باوجود ٹارگٹ کو ہم نے بڑی حد تک پورا کیا۔ جہاں پر اہم خبر دیں آپ کو، سیکیورٹی فورسز کے جنوبی وزیرستان میں آپریشن کے دوران انتہائی مطلوب دہشت گرد TTP سے تعلق رکھنے والا نورستان الیاس حسن بابا مارا گیا ہے۔ ISPR کے مطابق سیکیورٹی فورسز نے جنوبی وزیرستان کے علاوہ شرمان گئی ترزئی میں دہشت گرد کے ٹھکانے میں موجودگی کی مصدقہ اطلاعات پر IBO آپریشن کیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں انتہائی مطلوب دہشت گرد نورستان الیاس حسن بابا مارا گیا۔
یہ دہشت گرد بارودی سرنگیں بنانے کا ماہر اور ماسٹر ٹرینر تھا. یہ 2007 سے 50 سے زائد سیکیورٹی اہلکاروں کو شہید کرنے کے واقعات میں براہ راست ملوث تھا. اور اب بات کریں گے کرونا وائرس کے حوالے سے. ملک بھر میں کرونا وائرس سے ایک دن میں 32 افراد ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ 1541 مثبت کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر نے کرونا وائرس کی تازہ ترین اعداد و شمار جاری کر دی ہیں. ملک بھر میں کرونا کے فعال کیسز کی تعداد 22,285 رہ گئی ہے. NCOC کے مطابق ملک بھر میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والوں کی تعداد 5,42,393 ہو گئی ہے. دنیا بھر میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی تعداد 11,31,00,000 سے تجاوز کر چکی ہے. چترال میں کرونا وائرس کے خلاف فرنٹ لائن پر کام کرنے والے محکمہ صحت کے اہلکاروں کو کرونا ویکسین لگا دی گئی ہے. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسلام آباد چترال میں اس سلسلے میں باقاعدہ تقریب منعقد کی گئی، جس میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر شہزادہ حیدر الملک، ڈپٹی کمشنر اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے بھی شرکت کی. مزید بتا رہے ہیں گل حماد فاروقی اپنی اس رپورٹ میں. خبرنامے میں مزید خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں گورنر خیبر پختونخوا شاہ فرمان سے کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل نعمان محمود نے ملاقات کی ہے. ملاقات گورنر ہاؤس میں ہوئی. ملاقات میں صوبے بھر بشمول ضم قبائلی اضلاع میں امن و امان کی مجموعی صورتحال سمیت ضم قبائلی اضلاع میں جاری اور مستقبل کے ترقیاتی منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. خیبر پختونخوا میں موسم بہار کی شجرکاری مہم 2021 کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں زیتون کا پودا لگا کر مہم کا باضابطہ افتتاح کیا. موسم بہار کی اس شجرکاری مہم کے دوران صوبے میں 250 ملین سے زائد پودے لگائے جائیں گے. یہ شجرکاری مہم قومی سطح پر 10 بلین ٹری پروجیکٹ کے سلسلے کی کڑی ہے، جس کے تحت سال 2020 اور 21 کے دوران صوبے میں مجموعی طور پر 382 ملین سے زائد درخت لگائے جائیں گے. زیتون کی شجرکاری مہم کے تحت صوبے میں 40 لاکھ پودے لگانے کی جبکہ 20 لاکھ قلمکاری کا ہدف مقرر کیا گیا ہے. وزیر اعظم پاکستان کے گرین اینڈ کلین پاکستان کے ویژن کو لاہوریوں نے اپنا لیا ہے. حکومت پنجاب کی جانب سے لاہور میں 10 لاکھ درخت لگانے کے بعد شہری بھی اس مہم میں کافی متحرک دکھائی دیتے ہیں. شہری اور درختوں کی نرسریوں والے کیا کہتے ہیں، جانتے ہیں لاہور سے عبد الرحمان رانا کی اس رپورٹ میں. درخت اور رنگ برنگے پھول قدرت کی جانب سے بنے ہوئے انسان کے لیے کسی تحفے سے کم نہیں. جہاں یہ ان کی حیات کے لیے ضروری ہے، وہیں دلکش اور دیدہ زیب پھول اور شجر دیکھ کر انسان پیدا کرنے والے کی ثنا کیے بغیر نہیں رہ سکتا. یہی وجہ ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے جب کلین اینڈ گرین پاکستان کا نعرہ لگایا تو اس کمپین کو لاہور کے شہریوں نے اپنا لیا. شہری کہتے ہیں درخت لگا کر فضا کو صاف ستھرا بنایا جا سکتا ہے اور اس سے شہر کی خوبصورتی میں بھی اضافہ ہوگا. کہ جتنے زیادہ ہم درخت اور پودے لگائیں گے، ہمارے آنے والی نسلیں جو ہیں
वो ज़्यादा सुखी रहेंगी। हमें स्मॉग से हमारी जान छूट जाएगी, एक्सट्रीम वेदर जो है ये ख़त्म हो जाएगा, पोल्यूशन ख़त्म हो जाएगी। ये जो ट्रीज़ हैं ये लंग्स हैं नेचर के, तो हमारी फ़ज़ा जो है वो साफ़ हो जाएगी और हमारा ये आने वाली नस्लों पे बहुत बड़ा एहसान होगा। एक तो घर की खूबसूरती है, दूसरे ये माहौल पे भी असर डालते हैं कि बच्चों का भी दिलचस्पी बनी रहती है घर में, कभी ये फूल देख लिया, कभी वो देख लिया, कभी तोड़ लिया। हाँ जी, फलदार हों तो वो शौक भी सौंप देते हैं, जगह अगर अवेलेबल है तो वो उसका फ़ायदा तो है। नर्सरी के मालिक और दरख्तों को उगाने वाले कहते हैं कि माजी की निस्बत अब शहरियों की तरफ से दरख्त लगाने में तेज़ी आई है। रंग बिरंगे फूलों और दीगर दरख्तों के कारोबार में भी इजाफा देखने में आया है। लोग माशाल्लाह बहुत ज़्यादा ख़रीदारी कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो सड़कों में पौधे लगा रहे हैं, सड़कों में पार्कों में बड़े बड़े दरख्त लेके ना पौधे लगा रहे हैं। कोई अपने घर भी बहुत ज़्यादा लेके यानी शौक पूरा कर रहे हैं। इनका शौक भी पूरा होता है, इनके फायदे भी हैं। इनके आबो हवा जरासीम भी खत्म होते हैं। इनके कुछ पौधे ऐसे हैं, सलेम प्लांट है, मनी प्लांट है, रिका पाम है, जो ऑक्सीजन बहुत ज़्यादा देते हैं। उनके वाले तो दुनिया बहुत ज़्यादा पौधे खरीद रही है। सूबाई दारुल-हुकूमत लाहौर इन दिनों सख्त माहौलियाती आलूदगी की जद में है। शहरियों को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाकर अपना सदका जारिया में हिस्सा डालें। कैमरामैन शोएब सईदासी के साथ अब्दुर्रहमान राना, APP न्यूज़, लाहौर। खबरों में मज़ीद खबरें शामिल कर रहे हैं। आपको बताएं, मुल्क भर के दीगर शहरों की तरह जलालपुर पीरांवाला में क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान मुहिम का आगाज़ कर दिया गया है। इस मुहिम का बाकायदा आगाज़ लाइव स्टॉक ऑफिस में असिस्टेंट कमिश्नर मुदस्सर मुमताज़ हरल और डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर जमशेद अख्तर ने अपने हाथों से पौधा लगाकर किया है। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर मुदस्सर मुमताज़ का कहना था कि मुल्क को ग्लोबल वार्मिंग हीट वेव से महफूज करने के लिए बड़े पैमाने पर शजरकारी मुहिम की जा रही है। हमारा मिशन है कि शहर को सरसब्ज बनाएं और इसी सिलसिले में तहसील भर में हम 20,000 पौधे लगाएंगे। जबकि डिप्टी डायरेक्टर लाइव स्टॉक डॉक्टर जमशेद अख्तर का कहना था कि तहसील भर में कायम 10 सिविल वेटरनिटी डिस्पेंसरी में 2,000 पौधे लगाए जाएंगे और स्टाफ को पौधे लगाने के लिए टारगेट भी तजवीज़ कर दिया गया है। मीरपुर खास में जश्न यौम विलादत हज़रत अली अलैहिस्सलाम की तकरीब जनूबी सिंध के कामिल वलीउल्लाह शाह दीवान और सुल्तान हाशमी गौसो ज़मान आले रसूल के दरबार आलिया नज़द ठहरी निज़ामाती तहसील मातली में मुनक़िद हुई। दरबार शरीफ के खादम मस्ताना बाबा ने मुल्क व कौम की हिफाजत, तामीर व तरक्की और शाह दीवान और सुल्तान हाशमी के मुरीदैन अक़ीदतमंदों के हकूक़ में ख़ुसूसी इज्तिमाई दुआ करवाई। तकरीब में सैकड़ों मुरीदैन अक़ीदत मंदों ने शिरकत की। ज़ायरीन में लंगर तकसीम किया गया और विलादत बासआदत मौला अली अलैहिस्सलाम की खुशी में केक काटा गया। वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर पीर नूरुल हक कादरी ने कहा कि पाकिस्तान में अक़लियती बरादरी के साथ आइन पाकिस्तान के मुताबिक हम आहंगी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। बिला रंग व नस्ल, ज़ुबान, दीन व मज़हब, इलाक़ियत, सिर्फ इंसानियत के नाते हम सब का बैठना मोहब्बत अमन का पैगाम है। कोयटा में वज़ारत मजहबी अमूर के ज़ेर एहतमाम बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तान की तरफ से अक़वाम मुत्तहिदा में एहतराम मज़ाहिब आलम और एहतराम इंसानियत के करारदाद मंजूर होना एक अजीम फ़तह है, जिससे आज सारी दुनिया को अहम पैगाम दिया गया है। पाकिस्तान में अक़लियती बरादरी के साथ आइन पाकिस्तान और बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के रहनुमा असूलों के मुताबिक हम आहंगी को फ़रोग़ दिया जा रहा है। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला पंजाब की ख़ुसूसी हिदायत पर लाहौर में कब्ज़ा ग्रुपों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। नून लीगी MPA मलक हबीब अवान के आशीर्वाद से सरकारी राजी पर बनने वाली सोसाइटी मस्मार कर दी गई है। मुलजमान ने रहमानपुरा बाटापुर में सरकारी ज़मीन पर सोसाइटी बनाने की कोशिश की। इस पर SP कैंट और असिस्टेंट कमिश्नर ने अपनी निगरानी में सोसाइटी दफ्तर, डेरा और दीवारें मिसमार कर दी। लाहौर पुलिस ने अरबों रुपए की मालियत की सरकारी ज़मीन पर हाउसिंग सोसाइटी बनाने की कोशिश नाकाम बना दी और कब्जा ग्रुपों से वजारत अमूर कश्मीर की 87 कनाल सरकारी ज़मीन वागुजार करवा ली। पाकिस्तान योगा कौंसिल की जानिब से योगा सेशन के बाद योगियों के एजाज़ में देसी खानों पर मुश्तमिल योगा नाश्ते का एहतमाम किया गया। योगियों की देसी खानों से तवाज़ो और पाकिस्तान को सेहतमंद बनाने का अज़म दोहराया गया। मज़ीद तफसील बता रहे हैं बुरेवाला से असगर अली अपनी इस रिपोर्ट में। कहते हैं कि योगा रूह और जिस्म के मिलाप का नाम है। योगा जहां वर्जिश के ज़रिए जिस्म और रूह को तरोताज़ा करता है, वहां योगा वर्जिश के बाद देसी नाश्ता भी योगियों की रवायत बनता जा रहा है। पाकिस्तान योगा कौंसिल की तरफ से योगा सेशन के बाद दिए गए पुरतकल्लुफ़ नाश्ते में दही, लस्सी, देसी घी के पराठे, शक्कर,
अचार, देसी अंडे, खालिस शहद, मटन कोरमा, कीमा और देसी घी में बने लजीज हलवे पर योगियों ने खूब हाथ साफ किए। योगियों के चेहरों पर मुस्कुराहट और बाहमी खलूस की झलक भी नुमाया थी। और इस मौके पर योगियों का कहना था कि योगा का मकसद सिर्फ वर्जिश ही नहीं बल्कि हमें एक दूसरे में खलूस, प्यार और मोहब्बतें बांटते हैं। हमारा अज़म योगा के ज़रिए पाकिस्तान को सेहतमंद बनाना है। ये फर्स्ट टाइम एक पुरतकल्लफ नाश्ता है जो दो शहरों की नुमाइंदगी कर रहा है, दो शहर इकट्ठे हुए। ये सिर्फ नाश्ता नहीं था, ये दिलों को मिलाने का, मोहब्बतें बढ़ाने का और मोहब्बतों की सांझ डालने का एक बहाना था। आज विहाड़ी और बूरेवाला इकट्ठे हुए, खूब हल्ला गुल्ला, मोहब्बतें, प्यार और इकट्ठे नाश्ता किया। तो योगा जोड़ने का नाम है, तो ये जोड़ने की एक कड़ी है, एक हिस्सा है। योगा से जहां सेहतमंद सरगर्मियों में इजाफा हो रहा है, वहां मोहब्बत, प्यार और खलूस के साथ देसी और सेहत अफजा खानों की तरगीब भी दी जा रही है। कैमरा टीम के साथ असगर अली जावेद, APP न्यूज़, बुरेवाला। और आखिर में आपको आगाह करेंगे मौसम की सूरत हाल से। आइंदा 24 घंटों के दौरान इस्लामाबाद समेत बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मतला अबर आलूद रहने और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। आइंदा 24 घंटों के दौरान शमाली इलाकाजात में पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है, जबकि मुल्क के दीगर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहा, ताहम खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बारिश हुई। सबसे ज़्यादा बारिश दीर लोयर में 30 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई और 20, जबकि मारूफ जब्बा में 9 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। APP न्यूज़ से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए APP न्यूज़ या फिर विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट app.com.pk।